وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سوال موصول ہوا. سوال آپ نے کیا ہے اولو العزم کتنے انبیاء کرام ہیں؟ تو دیکھیں اللہ رب العزت نے جتنے انبیاء کرام اس دنیا میں بھیجے ان میں مقام و مرتبہ رکھا. سب سے بڑا مقام حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا, پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا, پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا, پھر حضرت نوح علیہ السلام کا. ان حضرات کو اولو العزم کہتے ہیں, یعنی ان پانچوں انبیاء کرام کو اولو العزم کہتے ہیں. ان کا مقام و مرتبہ کافی بلند ہے, اور حضور صدر الشریعہ علی رحمۃ و رضوان فرماتے ہیں کہ یہ پانچوں حضرات باقی تمام انبیاء و مرسلین انس و ملک و جن و جمیع مخلوقات الہی سے افضل ہیں. لہذا ان پانچوں انبیاء کرام کو اولو العزم کہتے ہیں. واللہ ورسولہ اعلم بالصواب.